بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء. صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستو اور دینی بھائیوں، ہم سب کو اس بات کا پورا یقین ہے کہ ہمیں ایک دن مرنا ہے اور یہ دنیا چھوڑ کر کے جانا ہے، اور ایک ایمان والا ہونے کی حیثیت سے، ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم کو اس بات کا بھی پورا یقین ہے کہ مرنے کے بعد، ایک لمبا عرصہ قبر میں گزارنے کے بعد، میدان محشر میں دوبارہ زندہ ہونا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی زندگی کے ایک ایک عمل کا حساب و کتاب دینا ہے، اور اس آخرت کی اور مرنے کے بعد آنے والی قبر کی اور پل صراط کی زندگی کی تیاری کے لیے اللہ رب العزت نے جو موقع دیا ہے وہ بھی یہی دنیا کی زندگی ہے، کہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالی امتحان لے رہے ہیں، آزما رہے ہیں کہ یہاں ہم اللہ کو راضی کرتے ہیں، اللہ کو خوش کرتے ہیں، یا اللہ کو ناراض کر کے لوگوں کو خوش کر رہے ہیں. ترمذی شریف میں روایت ہے، ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس ایک مرتبہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے ایک پیغام بھیجا. کیا پیغام بھیجا؟ حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی آپس کی گفتگو اور مذاکرات کیا ہوتے تھے. یہ پیغام بھیجا، ان تبی الی کتابا توصینی فیہ، کہ مجھے ایک ایسا خط لکھیے، ایک ایسا پیغام بھیج دیجئے کہ جس میں مجھ کو کچھ وصیت کی گئی ہو، نصیحت کی باتیں کہی گئی ہو. ولا تکثری علیہ، اور بہت زیادہ لمبی بات مت کرنا، لمبی وصیت اور نصیحت مت کرنا. ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے جواب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک چھوٹی سی حدیث لکھ کر کے بھیج دی. کیا لکھا؟ اما بعد، سلام علیک، حمد و صلات کے بعد آپ پر سلامتی ہو. فإنی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے، من التمس رضا اللہ بسخط الناس کفاہ اللہ مؤونۃ الناس، کہ جو اللہ کی رضامندی کو، اللہ کی خوشنودی کو تلاش کرے چاہے لوگ ناراض ہو جائے، کفاہ اللہ مؤونۃ الناس، تو اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے معاملے میں اس کے لیے کافی ہو جائیں گے، لوگوں کی جانب سے اس کو کوئی نقصان اور تکلیف نہیں پہنچے. اس کے مقابلے میں وَمَنِ الْتَمَسَ رِضَ النَّاسِ بِسَخَطِ اللَّهِ، جو لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرے گا، وَكَّلَهُ اللَّهُ إِلَى النَّاسِ،
اللہ تعالیٰ اس کو لوگوں کے حوالے کر دیں گے, اللہ کی نصرت اور مدد اس کے ساتھ شامل حال نہیں ہو. والسلام علیک. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے اتنا چھوٹا سا ٹکڑا حدیث شریف کا لکھ کر کے بھیج دیا. الفاظ کے اعتبار سے تو بہت چھوٹی سی حدیث شریف ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم, مگر ہمارے لیے بہت اہم اور غور و فکر کرنے کی بات ہے کہ ہم یہ سوچیں گے ہر معاملے میں کہ لوگ کیا کہیں گے. میں داڑھی رکھوں گا, لوگ کیا کہیں گے؟ میں سنتی لباس پہنوں گا, لوگ کیا کہیں گے؟ میں جہاں کہیں پہنچوں, نماز کا وقت ہو جاوے, نماز کے لیے کھڑا ہو جاؤں, لوگ کیا کہیں گے؟ اگر لوگوں کو خوش کرنے کی فکر کریں گے, اللہ کو ناراض کر کے لوگ خوش نہیں ہو سکتے, اس کی وجہ سے ہماری دنیا بھی برباد ہو جائے گی, ہماری آخرت بھی برباد ہو جائے گی. اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بار بار ہمیں متنبہ کیا کہ ہم اپنے ہر عمل میں یہ یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے, مجھے ایک دن مرنا ہے, اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہو کر کے اپنے اس عمل کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جواب دینا ہے. اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں بیان فرمایا, اکثروا ذکر هذه اللذات, یعنی الموت, لذتوں کو توڑنے والی چیز یعنی موت کو کثرت سے یاد رکھا کرو. اس لیے کہ قبر پر کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جس میں وہ یہ اعلان نہ کرتی ہو, جس میں وہ یہ پکارتی نہ ہو. کیا کہتی ہے قبر روزانہ ہم سے؟ انا بیت الغربتی, میں اجنبیت کا گھر ہوں. انا بیت الوحدتی, میں تنہائی کا اکیلے پن کا گھر ہوں. انا بیت الدودی, میں کیڑوں مکوڑوں کا گھر ہوں. انا بیت الترابی, میں مٹی کا گھر ہوں. جب کوئی نیک بندہ, مسلمان بندہ اس میں دفن کیا جاتا ہے, قبر کہتی ہے اہلن بکا و مرحبن, تیرا آنا بڑا مبارک ہے. جتنے لوگ روئے زمین پر چل رہے تھے ان میں سب سے زیادہ محبوب, سب سے زیادہ پسندیدہ مجھ کو تو ہی تھا. آج جب تو میری ماتحتی میں آیا ہے, فَإِذَا وُلِّيتُكَ الْيَوْمَ فَسَتَرَى صَنِيعِي, تو تو میرے طرز عمل کو بھی دیکھ لے گا. یہ کہہ کر کے قبر اس پر اتنی وسیع ہو جاتی ہے, اتنی کشادہ ہو جاتی ہے, جہاں تک اس کی نظر پہنچتی ہے, اور اس کے لیے جنت کی کھڑکیاں کھول دی جاتی ہے, اور جنت کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں اس کو آتی رہتی ہیں. اس کے مقابلے میں اگر فاسق فانی رہے, گنہگار ہے, کافر ہے, اللہ کو ناراض کر کے زندگی گزارنے والا ہے, جب اس کو قبر میں دفن کیا جاتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قبر اس سے کہتی ہے تیرا آنا بڑا نامبارک ہے. جتنے لوگ روئے زمین پر چل رہے تھے ان میں سب سے زیادہ مبغوب, سب سے زیادہ ناپسندیدہ مجھ کو تو ہی تھا. فَإِذَا وُلِّيتُكَ الْيَوْمَ فَسَتَرَى صَنِيعِي بِكَ, آج تو میری ماتحتی میں آیا ہے, تو میرے طرز عمل کو دیکھ لے گا. یہ کہہ کر کے قبر اس پر اس قدر تنگ ہو جاتی ہے کہ اس کی ہڈیاں پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہاتھ کی انگلیاں دوسرے ہاتھ میں ڈال کر کے اشارہ فرمایا کہ اس طرح سے اس کی ہڈیاں پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہے, اور اس پر ایسے بڑے بڑے زہریلے اژدہے مسلط کر دیے جاتے ہیں کہ اگر ان میں سے کوئی ایک روئے زمین پر پھونک مار دے تو قیامت تک کے لیے زمین پر گھاس نہ ہو. اتنے زہریلے اژدہے قیامت تک اس کو ڈستے رہیں. یہ کافر فاسق فاجر شخص کی موت کا حال ہے.
حضرت برا ابن عازب رضی اللہ عنہ کی ایک اور روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بہت تفصیل سے بیان فرمایا ہے کہ جب مومن بندے کے دنیا سے جانے کا اور آخرت کی طرف منتقل ہونے کا وقت آتا ہے تو اس کے پاس آسمان سے ایسے فرشتے اترتے ہیں جن کے چہرے سورج سے زیادہ چمکدار ہوتے ہیں, اور وہ فرشتے وہاں تک پھیل جاتے ہیں جہاں تک مردے کی نظر پہنچتی ہے. ان کے پاس جنت کا کفن ہوتا ہے, جنت کی خوشبو ہوتی ہے, اور موت کا فرشتہ ملک الموت اس کے سرہانے کھڑا ہو جاتا ہے اور یہ کہتا ہے ایتھا النفس الطیبہ اخرجی الی مغفرۃ من اللہ ورضوان, اے پاکیزہ روح چل اللہ تعالی کی بخشش کی طرف اور اللہ کی رضا مندی اور خوشنودی کی طرف. اور پھر اس کی روح کو اس طرح قبض کر لیا جاتا ہے جیسے مشکیزے کا منہ بند ہو اور اس کو کھولنے سے آسانی سے پانی اس میں سے نکلنے لگتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر کے سمجھایا کہ اس طرح آسانی سے اس کی روح کو قبض کر لیا جاتا ہے اور جنت کے کفن میں لپیٹ دیا جاتا ہے اور اس میں سے مشک کی طرح سے خوشبو آنے لگتی ہے اور فرشتے اس کو لے کر آسمان کی طرف چلتے ہیں. تو آسمان کے جس فرشتے کے پاس سے گزرتے ہیں وہ پوچھتے ہیں یہ کس پاکیزہ شخص کی روح ہے, تو فرشتے بہترین القاب میں بہترین الفاظ میں اس کا تعارف کرواتے ہیں, پہچان کرواتے ہیں, اور ایک آسمان کے فرشتے دوسرے آسمان تک مشایعت کے لیے اس کو رخصت کرنے کے لیے پیچھے پیچھے چلتے ہیں, یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اعلان ہوتا ہے کہ میرے اس بندے کا نام اعلیٰ علیین میں لکھ دیا جائے. علیین ساتوں آسمانوں کے اوپر وہ مخصوص مقام ہے, جگہ ہے جہاں پر اللہ کے نیک بندوں کے اعمال نامے بھی جمع ہوتے ہیں اور ان کی روح بھی وہاں پہنچتی ہے. اور پھر یہ اعلان ہوتا ہے کہ اب اس کی روح کو زمین میں پہنچا دیا جائے, زمین ہی سے میں نے اس کو پیدا کیا, زمین ہی میں لوٹا رہا ہوں اور اس زمین سے ہی اس کو دوبارہ زندہ کروں گا. اس کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے تو نماز اس کے دائیں جانب, روزہ اس کے بائیں جانب, اور زکات اس کے بائیں جانب, اور روزہ اس کے سر کی جانب, اور دوسرے جتنے اچھے اعمال کیے ہیں, لوگوں کے ساتھ سلوک کیے ہیں, وہ اس کے سامنے ہو جاتے ہیں. اور جس طرف سے عذاب آنے کی کوشش کرتا ہے وہ عمل کہتا ہے کہ یہاں سے راستہ نہیں, یہاں تک کہ اس کو سوال و جواب کے لیے بٹھایا جاتا ہے. تو حدیث شریف میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی منظر کشی کی کہ جب بٹھایا جاتا ہے تو ایسا منظر ہوتا ہے جیسے سورج غروب ہونے سے پہلے کا وقت ہو, عصر کے بعد اور مغرب سے پہلے پہلے کا وقت ہو. چونکہ دنیا میں اس نے نیک کاموں کی پابندی کی ہے, جب سوال و جواب والے فرشتے اس سے سوال و جواب کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ ٹھہر جاؤ, مجھے عصر کی نماز پڑھنی ہے, ابھی پہلے نماز پڑھ لینے دو. تو وہ فرشتے کہتے ہیں کہ نماز تو بعد میں دنیا میں ہو گئی, ابھی تو ہمارے سوال و جواب ہونے. پھر فرشتے اس سے وہ مشہور سوال و جواب کرتے ہیں جس کو ہم بار بار سنتے ہیں, پوچھتے ہیں من ربو کا, تیرا پروردگار کون ہے؟ وہ جواب دیتا ہے اللہ. تیرا دین کیا ہے؟ جواب دیتا ہے دینی الاسلام. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل و صورت کو سامنے لایا جاتا ہے, کیسے کیا جاتا ہے اللہ ہی بہتر جانتے ہیں.
اور پوچھا جاتا ہے کہ یہ کون ہے, وہ فوراً جواب دیتا ہے ہذا محمد رسول اللہ. فرشتے پوچھتے ہیں کہ کیسے معلوم ہوا تجھے, وہ کہتا ہے میں نے اللہ کی کتاب قرآن کو پڑھا, اس پر ایمان لایا, اس کے مضامین کی تصدیق کی, سچا جانا, اس میں یہ ساری باتیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اعلان ہوتا ہے صدق عبدی, میرے اس بندے نے سچ کہا. فَأَفْرِشُوا لَهُ بِالْجَنَّتِ, اس کے لیے جنت کا بچھونا بچھا دو. وَأَلْبِسُوا لَهُ بِالْجَنَّتِ, جنتی لباس اس کو پہنا دو. افتحوا له باب الجنتی, جنت کی کھڑکیاں اس کے لیے کھول دو. اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں اس میں سے آتی رہتی ہے, اور اس کو اپنا جہنم کا دوزخ کا وہ گھر بھی دکھایا جاتا ہے کہ اگر تو نافرمانی کرتا تو یہاں ہوتا. اللہ تعالیٰ نے تجھ کو اس سے بچا لیا, اس کی وجہ سے وہ اور زیادہ خوش ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے اپنے گھر والوں کے پاس جانے دو, میں ان کو بتلاؤں میرے ساتھ کیا سلوک کیا گیا. فرشتے کہتے ہیں ابھی گھر والوں کو نہیں بتلانا ہے, نم کنومت العروس, سو جا اس پہلی رات کی دلہن کی طرح جس کو جگانے والا اس کا محبوب ہی ہوتا ہے. اسی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے, یا اگر گنہگاری والی, نافرمانی والی, فسق و فجور والی, کفر و شرک والی زندگی ہے تو پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی تفصیل سے بیان کیا کہ دوزخ کے گڑھوں میں سے ایک گڑا ہے یہ قبر. جب منافق, کافر, فاسق کی روح قبض ہونے کا وقت ہوتا ہے تو آسمان سے ایسے فرشتے اترتے ہیں جن کے چہرے سیاہ ہوتے ہیں, کالے ہوتے ہیں, اور ان کے ہاتھ میں بدبودار ٹانٹ ہوتا ہے, اور وہاں تک پھیل جاتے ہیں جہاں تک اس کی نظر پڑتی ہے, اور ملک الموت اس کے سرحانے کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں ایتھا النفس الخبیثۃ, اے خبیث جان, اخرجی الی سخط من اللہ وعذاب, اللہ کی ناراضگی اور عذاب کی طرف چل. اور یہ کہہ کر کے ایسی سختی کے ساتھ اس کی روح کو قبض کیا جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر کے اس کو سمجھایا جیسے گرم روئی اون ہو اور اس کو کباب بنانے والی سیخ پر لپیٹا گیا ہو اور تیزی سے اس کو کھینچا جاوے, اس طرح سختی کے ساتھ اس کی روح قبض ہو جاتی ہے. اور پھر اس کو وہ دوزخ کے ٹانٹ میں لپیٹ دیا جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس میں سے ایسی بدبو آتی ہے جیسے کئی دنوں تک پڑی ہوئی مردہ لاش ہو اور اس میں سے بدبو آ رہی ہو. فرشتے اس کو آسمان پر لے جاتے ہیں تو جس فرشتے کے پاس سے گزر ہوتا ہے پوچھتے ہیں کس بدبخت شخص کی یہ روح ہے. فرشتے بہت برے القاب میں, برے الفاظ میں اس کی پہچان کرواتے ہیں, یہاں تک کہ آسمانوں پر پہنچایا جاتا ہے لا تفتح لهم ابواب السماء, آسمان کے دروازے نہیں کھولے جاتے, اعلان ہوتا ہے کہ اس کی روح کو سجین میں پہنچا دو. سجین ساتو زمین کے نیچے, وہ جگہ جہاں بدبخت لوگوں کی, گنہگاروں کی, کافروں کی روح بھی جمع ہوتی ہے, اعمال نامے بھی جمع ہوتے ہیں. پھر قبر میں رکھ دیا جاتا ہے, سوال و جواب ہوتا ہے من ربو کا, تیرا پروردگار کون ہے؟ وہ کہتا ہے ہا ہا لا ادری, ہائے ہائے میں نہیں جانتا. تیرا دین کیا ہے؟ وہ کہتا ہے ہا ہا لا ادری, ہائے ہائے میں نہیں جانتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق پوچھا جاتا ہے, یہی جواب دیتا ہے. تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اعلان ہوتا ہے کذیبا, اس نے جھوٹ کہا. افرشو لہو بالنار, البسو لہو بالنار, اس کے لیے دوزخ کا بچھونا بچھایا جاوے, اس کو دوزخ کا لباس پہنایا جاوے, دوزخ کی کھڑکیاں کھول دی جاوے, اس میں سے گرم گرم ہوا, گرم گرم لو آتی رہتی ہے, اور لوہے کے کرزوں سے اس کی پٹائی کی جاتی ہے, اور بڑے بڑے اژدہے اور سانپ
اس پر مسلط کر دیے جاتے ہیں, قیامت تک کے لیے وہ اس پر ڈستے رہے. اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ہر وقت اپنی موت کو یاد رکھیں, قبر کے احوال کو پڑھیں, جنت اور دوزخ کے احوال کا مذاکرہ کریں, تاکہ اس کے ذریعے سے ہمارے اندر نیکیوں کے کرنے کا شوق اور جذبہ پیدا ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ سے حسن خاتمہ کی دعا کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی ہے, حضرت بسر ابن ارطاط رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ میں نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دعا پڑھتے ہوئے سنا, اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ, کہ اے اللہ تمام امور میں ہمارے انجام کو, نتیجے کو بہتر بنا, اور ہمیں دنیا کی ذلت و رسوائی سے اور آخرت کے عذاب سے بچا لے. اس دعا کے پڑھنے کا جو اہتمام کرے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے امید ہے اللہ تعالیٰ خاتمہ بن خیر فرمائیں گے. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو موت سے پہلے پہلے مرنے کی تیاری کر لینے کی توفیق عطا فرمائے, ہماری قبر کو بھی جنت کا باغ بنائے, اور ہم سب کو حسن خاتمہ کی دولت سے سرفراز فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ تعالی رب العالمین.